बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एतराज़ है के साथ मैं हूं अनीका निसार। एक बार फिर मुल्क के अंदर एहतजाज का मौसम हुआ चाहता है। जैसे जैसे मामलात आगे बढ़ रहे हैं वैसे वैसे मालूम होता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज जोर पकड़ रहा है। इंस्टेड ऑफ ये जो हुकूमत की एक्सपेक्टेशन थी कि डाई डाउन हो जाएगा, मामलात ठंडे हो जाएंगे, वो मामला लगता नहीं है। आज भी मुल्क के बहुत सारे शहरों बशमूल रावलपिंडी, इस्लामाबाद, लाहौर, कराची में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जलसे जुलूस किए, लेकिन बहुत सारे जलसे जुलूस में बकौल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनके लिए रखने डाले गए और हुकूमत ने बाकायदा तौर पर जलसे करने की इजाजत नहीं दी या एहतजाज करने की इजाजत नहीं दी। वो एहतजाज के अंदर रुकावटें पैदा करते रहे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक तरफ शिकवा करती हुई नजर आती है तो दूसरी तरफ आर्मी चीफ ये ग्रीन इनिशिएटिव, पाकिस्तान इनिशिएटिव के अंदर कहते हैं कि जितना भी नेगेटिव प्रोपेगेंडा कर ले मुल्क को उससे कोई असर नहीं पड़ेगा, तरक्की को कोई नहीं रोक सकता। माशी तरक्की और माशी इस्तेहकाम के बगैर मुकम्मल तौर पर खुद मुख्तारी पॉसिबल नहीं है। एक तरफ खुद मुख्तारी की बातें हो रही हैं, दूसरी तरफ माशी इस्तेहकाम की बातें हो रही हैं, तीसरी तरफ ये रिक्वायरमेंट है मुल्क की, तो चौथी तरफ हमें एहतजाज होता हुआ बाकायदा तौर पर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। और क्या एहतजाज और मुल्की इस्तेहकाम और इकोनॉमिक इस्तेहकाम इकट्ठा चल सकता है या नहीं चल सकता, ये एक अहम सवाल है। एक तरफ तो ये, दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बाकायदा फौज से बात करने की अब बातें भी कर रही है। एक तरफ 26 अप्रैल को बाकायदा तौर पर बैरिस्टर सैफ ने यही फरमाया, यानी आज के दिन उन्होंने क्या फरमाया कि किससे बात करेंगे, क्यों बात करेंगे, क्योंकि पिछले पूरे हफ्ते चहमगोइयां चलती रही कि बातचीत, डील डूल, क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा, ऑल ऑफ दैट। तो बैरिस्टर सैफ ने क्या फरमाया, जरा सुने। तासुर इस तरह दिया जाता है कि जैसे ये फौज किसी और मुल्क की फौज है और इसके साथ रब्ता करना जो है वो कोई गुनाह कबीरा है। फौज से हमारी बातचीत ये हो रही है कि फौज सिक्योरिटी की जिम्मेदार है। फौज भी हमसे ये तवक्को करती है कि हम भी अपने लॉ एंड ऑर्डर को मजबूत करें। हमारे पास फाइनेंसेस ही नहीं है, रकम अगर हमें नहीं मिलेगी तो हम फौज के साथ ये बात हुई थी कि आप भी अपने फराइज सर अंजाम दें, हम अपने काम करेंगे, लेकिन हम वफाक के साथ हमारे ये मसले, तो अगर फौज अपने तौर पर हमें वफाक से सिक्योरिटी की मद में इंटरेक्शन करके हमें हमारी बात कर सकती तो बहुत बेहतर है। अब ऐसा मालूम होता है कि फौज से बात करने को तो तैयार है, चाहे किस भी मामले के लिए तैयार हो, लेकिन दूसरी तरफ अब सारा मलबा इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान पर डाला जा रहा है। इससे पहले आपको पता है सारा मलबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से एस्टैब्लिशमेंट पर डाला जाता रहा और बाकायदा तौर पर यह बात की जाती रही कि तमाम जो मुदाखलत है उसकी वजह इमरान खान साहब और उनकी हुकूमत को साइड पे किया गया। बहरहाल अब इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के बारे में क्या कह रहे हैं मखसूस नशस्तों के लिए, वो भी सुनिए। क्या ये जमहूरियत के अमल के मुताबिक है? सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी उसको कोई रिजर्व सीट ना मिले। इलेक्शन कमीशन का तो एक ही एम है, पीटीआई इस पूरे पॉलिटिकल प्रोसेस से बाहर निकल जाए, पार्टी ही खत्म हो जाए। क्या वो यही चाहते हैं कि ऐसी जमहूरियत हो जिसमें पाकिस्तान की मकबूल जमात एग्जिस्ट ही ना करे? लेकिन इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान की तरफ से भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए खुशखबरी जरूर आई और खुशखबरी ये थी कि इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जितने भी थे वो बाकायदा तौर पर एसआईसी के प्लेटफॉर्म तले एक्सेप्ट कर लिए गए हैं। एक तरफ ये, दूसरी तरफ हुकूमत अब नजर आती है और सिर्फ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून नहीं बल्कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी ये कहती हुई नजर आती है कि आइए बैठिए, गुफ्तगू करिए, गुफ्तगू करके बहुत सारे मामला को हल किया जा सकता है। अगर किसी किस्म का कोई शिकवा है तो मेज पर हल किया जा सकता है। ये एक नहीं, दो नहीं, बाकायदा तौर पर इरफान सिद्दीकी साहब, राना सनाउल्लाह साहब और शेरी रहमान साहिबा ने फरमाया। इससे पहले प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट भी यही बात कर चुके। सुने जरा। एहतजाज के लिए अगर उन लोगों के साथ बैठते हैं जिनके साथ हाथ मिलाना आपको गवारा नहीं था, जिनको उनके नाम से पुकारना आपको गवारा नहीं था, तो हमारे साथ बैठे। हम आपकी इज्जत करते हैं, आपका एहतराम करते हैं। सियासतदानों को बैठना चाहिए, सियासतदानों को डायलॉग करना चाहिए, सियासतदानों को चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी को फर्दर इम्प्रूव करना चाहिए। इसकी राह में एक ही बंदा हायल है और वो बानी पीटीआई। नवाज शरीफ जो है उसका तो अमल गवाह है कि मुल्क की बेहतरी के लिए उसे अगर बैठना पड़े, बात करनी पड़े तो कोई हिचकिचाहट नहीं होगी। आज आपके पास मौका है कि आप अपनी टोन बदलें, अपना रवैया बदलें। ये चोर डाकू की जो कुछ केपी के शायद सीएम है उन्होंने भी शुरू किया, सिर्फ बयानियां बनाने से मुल्क नहीं चलते। ऑपोजिशन फराख दिली इसलिए दिखाए कि बहुत से मसले मसाइल हल हो सकते हैं जब सियासतदान इकट्ठे बैठे। लेकिन क्या ये बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मानने को तैयार है या नहीं? एक तरफ सियासतदान ये कह रहे हैं कि आइए मिलकर बैठते हैं, सियासत के अंदर स्पेस ना क्रिएट हो किसी और के आने की, इस पर बातचीत करते हैं, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी करते हैं, बाकायदा तौर पर मामलात को आगे लेकर चलते हैं। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी भी तरीके से इन लोगों से बात करने को तैयार ही नहीं। उनको लगता है कि सियासतदान से बात करना किसी भी अल्टीमेट गोल की तरफ नहीं लेकर जा सकता। आज ये बात शहरियार आफरीदी साहब की गुफ्तगू से
ثابت ہو گئی اور بڑا واضح طور پر انہوں نے کہہ دیا کہ انہوں نے کس سے بات کرنی. سنیں. یہ کہتے ہیں کہ ہم مذاکرات, یہ خود اس اہل ہی نہیں ہے. کیا مذاکرات کریں گے؟ ہاں مذاکرات ہم کریں گے, لیکن ہم مذاکرات کریں گے آرمی چیف کے ساتھ, ڈی جی آئی کے ساتھ, پاکستان کی فوج کے ساتھ. معاملہ پھر یہ مذاکرات کا نان سٹارٹر ہی سمجھے نا, کیونکہ ان سے مذاکرات کرنے نہیں ہے, وہاں سے ہونے نہیں ہے. آپ خود کہہ رہے ہیں وہاں سے انشاءاللہ ہوں گے اور بہت جلد ہوں گے. یہ امید ہے یا خبر ہے؟ یہ ایک انٹرسٹنگ بات ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں سے مذاکرات ہوں گے اور بہت جلد ہوں گے. ایک طرف یہ بات, دوسری طرف پہلے آپ کو معلوم ہے کہ بانی پاکستان تحریک انصاف کی کیا سٹیٹمنٹس آتی رہی ہیں, ایسے میں کس طریقے سے بات چیت ہوگی اور کیوں کر بات چیت ہوگی. لیکن بات چیت کی ضرورت تو پاکستان تحریک انصاف کے درمیان بھی ہے, اس لیے کیونکہ ایسا نظر آتا ہے کہ بانی پاکستان تحریک انصاف کے میدان میں نہ ہونے کی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف کے اندر بھی توڑ پھوڑ ہو رہی ہے. نہ صرف پاکستان تحریک انصاف بلکہ پی ایم ایل این کے بہت سارے لیڈران بھی ایک دوسرے سے مختلف بات کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف میں کیونکہ ہم شہریار آفریدی صاحب کی بات کر رہے ہیں, شہریار آفریدی صاحب نے سی ایم کے پی کے اوپر تابڑ دوڑ حملے کر دیے. سنیں ذرا. علی امین گنڈاپور, کیا وجہ ہے کہ خاموشی ہے؟ بیرسٹر گوہر صاحب, عمر ایوب صاحب, جو پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ہے, ہم نے سیاست نہیں کھیلنی, ہم نے عمران خان کو نکالنا ہے اور اس سکوت کو ختم کریں. اگر کسی کے ذہن میں یہ ہے کہ ہم سیاست کھیل کے دکان چمکائیں گے تو دکان نہیں چمکے گی, میرا لیڈر اندر ہے. اب عمران خان صاحب کو چھڑوانے کی بات تو سی ایم کے پی کے بھی کر رہے ہیں. علی امین گنڈاپور نے بھی یہی بات کی, بلکہ یہ بھی کہہ دیا کہ اسلام آباد پر قبضہ کریں گے. سنیں. عمران خان کو مزید قید رکھنا اب کسی کے بس میں نہیں ہے, ان لوگوں کی جڑیں ہل چکی ہیں. یہ آنے والا مہینہ جو ہے یہ پاکستان کی تاریخ کا وہ ایک فیصلہ کن مہینہ ہوگا, مئی کا مہینہ. اس میں اگر کوئی ایسی تبدیلیاں نہ آئیں جو کہ آنی چاہیے اور جو کہ حق پہ ہیں اور وہ حق نہ ملا تو پھر ایک صوبہ ہے وہ ہے خیر پختونخوا, اور اس کا مجھے بنایا عمران خان نے وزیر اعلیٰ. تو میں آپ کو یقین دلا رہا ہوں پھر وہ صوبہ جب نکلے گا وہ صوبہ پھر جب واپس جائے گا تو عمران خان کو بھی لے کے جائے گا اور یہ حکومت بھی گرا کے جائے گا. اور ایک دفعہ پہلے مجھے سزا دی آپ لوگوں نے کہ میں نے ایک ٹویٹ کی تھی کہ ہم اسلام آباد پہ قبضہ کر لیں گے. اب میں کہہ رہا ہوں حق نہ ملا ہم اسلام آباد میں اس حکومت سے اسلام آباد پہ قبضہ کریں گے. صورتحال واقعی میں ایک کشیدہ صورتحال کے طور پر سامنے آنے لگ گئی ہے. تناؤ بڑھتا چلا جا رہا ہے, لیکن صرف اور صرف حکومت اور اپوزیشن کے درمیان نہیں, پارٹیوں کے درمیان ہی تناؤ بڑھنے لگ گیا ہے. اس ٹائم پر پاکستان مسلم لیگ نون کی بھی کچھ اسی طرح کی صورتحال ہے. ابھی ہم لوگوں کو جو نظر آ رہا ہے وہ یہ آ رہا ہے کہ پی ایم ایل این کے رہنماؤں کو جب دعوت دی جاتی ہے پرائم منسٹر صاحب کی طرف سے کہ وہ حکومت کا حصہ بنے, تو وہ حکومت کا حصہ بننے کی بجائے باقاعدہ طور پر بیانیے بنانے کی طرف زیادہ زور دیتے ہیں. بیانیہ تو یہ بھی بنایا گیا تھا کچھ عرصے پہلے کہ اپریل میں باقاعدہ طور پر بانی پاکستان تحریک انصاف عمران خان صاحب واپس آ جائیں گے. اپریل کا دعویٰ باقاعدہ میرے شو میں بھی کیا گیا تھا. سنیں. اگر عدلیہ اس کو دیکھے اور کھلے دل کے ساتھ کرے اور انصاف کے تقاضے پورے کر کے دیکھے تو ہمیں امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ اسی مہینے ہماری ساری 3 جو ججمنٹ سے آئی ہیں یہ ختم ہو جائے گی اور خان صاحب رہا ہوں گے. جہاں تک خان صاحب کے رہائی کا تعلق ہے, خان صاحب اپریل ہی کے مہینے میں واپس آئیں گے. بیرسٹر گوہر نے کہا تھا نا کہ وہ اپریل میں باہر آ جائیں گے. میں بھی کہہ رہا ہوں. تو اپریل گزرنے کو ہے, 4 دن رہ گئے اور 4 دن کے اندر بھی ایسی صورتحال کوئی ڈیولپ ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہی. دوسری طرف یہ تکیہ کرنا کہ کسی طریقے سے اسٹیبلشمنٹ سے بات ہو سکے, کہاں اور کس طرف جا رہی ہے ملک کی سیاست, ایک افراتفری کی صورتحال تو نظر آ رہی ہے. اسی کے اندر اکنامک سٹیبلٹی لینا کیا یہ صرف ایک خواب رہ جائے گا یا پھر اس کو حقیقت میں تبدیل کر کے دکھایا جا سکے گا. بہرحال ایک اور انٹرسٹنگ سارٹ آیا اس ہفتے. فیصل واڈا صاحب نے پچھلے احتجاج کی بات کی, کیونکہ ابھی بھی اکنامک سٹیبلٹی کی بات ہو رہی ہے, اس ٹائم پہ بھی اکنامک سٹیبلٹی کی بات ہو رہی تھی اور چائنا کے پریزیڈنٹ کے آنے کی کا ٹائم تھا, اس ٹائم پر دھرنا ہوا تھا. دھرنے کے بارے میں کچھ انکشاف کیا, ذرا سنیں. ذرا پہلا دھرنے کا پہلا فیز جو تھا جب وہ ریورس ہوا, جب سب نے کہا یہ چھوڑ کے چلے گئے اسلام آباد سے, وہ والے دھرنے کی بات کر رہا ہوں. یہ سیکنڈ لاسٹ 2 ججوں نے اندر ہونی ہے, انہوں نے کہا تھا آپ ریورس ہو جائیں, آپ کے حساب سے چیزیں کر لی جائے گی. یہ مجھے اس طرح پتا ہے کہ 4 آدمی ہیں جن کو خان صاحب نے بات بتائی اور ہمیں ویریفائی. وہ 4 کون کون تھے؟ تو 4 سر میں تو نہیں بولوں گا نا. اسٹیبلشمنٹ کا کیا رول تھا دھرنے کرانے میں؟ اسٹیبلشمنٹ میں جو نمبر 2 میں خاص تھا وہ اپنی چیف بننے کے لیے سب کچھ کروا رہا تھا, گائیڈ کروا رہا تھا. اس میں 2 رائے کیوں ہے سر؟ صورتحال الجھتی چلی جا رہی ہے, گتھی سلجھ نہیں رہی ہے, معاملات کدھر جا رہے ہیں. میرا وہی سوال ہے. میرے ساتھ جو مہمانان موجود ہیں میں ان کا تعارف کرواؤں گی. اسلام آباد اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ بلال اظہر کیانی صاحب موجود ہیں, پی ایم ایل این کے رہنما. بہت شکریہ بلال صاحب, آپ نے ہمیں جوائن کیا. مہربانو قریشی صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, پی ٹی آئی کی رہنما. بہت شکریہ مہربانو صاحبہ, آپ نے بھی ہمیں جوائن کیا. اسی کے ساتھ فیصل کریم کنڈی صاحب ہمیں تھوڑی دیر میں جوائن کریں گے, پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما. بلال صاحب سب سے پہلے آپ سے بات کر لیتے ہیں, ایک یہ دھرنے والی بات جو فیصل واڈا صاحب نے کی ہے, لیٹس اسٹارٹ فرام دس. یہ سچ کہہ رہے ہیں جو کہہ رہے ہیں؟ از دس ٹرو؟
It was your government, आपकी हुकूमत थी, और वो कह रहे हैं कि बाकायदा तौर पर नंबर 2 का उस टाइम पर किरदार था। जजेस की बातचीत की बात कर रहे हैं जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया जी अपनी शो में दावत देने का। देखिए, मुझे नहीं पता फैसल वावडा साहब किस बुनियाद पे बात करें। फैसल वावडा साहब मेरे ख्याल से अपनी बयानात की वजाहत खुद ही कर सकते हैं। बात ये है, मैं तो आपसे उसकी तस्दीक या तरदीद मांग रही हूँ ना। जी आप जी, हुकूमत मुझे कैसे हैं? जी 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 जी, तो वो क्या दावा है जी उनका, अगर आप दोहरा दीजिए। मैं आपको दोबारा सुनवा दूं? जी जी, फैसल वावडा साहब का शॉट दोबारा चलाएं जी। पहला धरने का पहला फेज जो था, जो रिवर्स हुआ जब आप सबने कहा ये छोड़ के चले गए इस्लामाबाद से, वो वाले धरने की बात कर रहा हूँ। ये सेकंड लास्ट 2 जजों ने अंदर होनी है। उन्होंने कहा था आप रिवर्स हो जाए, आपके हिसाब से चीजें कर ली जाएगी। ये मुझे इस तरह पता है कि 4 आदमी है जिनको खान साहब ने बात बताई और हमें वेरीफाई। वो 4 कौन? ठीक है, तो 4 सर मैं तो नहीं बोलूंगा ना। एस्टैब्लिशमेंट का क्या रोल था धरने कराने में? एस्टैब्लिशमेंट में जो नंबर 2 में खास था, वो अपनी से चीफ बनने के लिए सब कुछ करवा रहा था, गाइड करवा रहा था। इसमें 2 राय क्यों है सर? ये मेरे 2 जजेस की बात हो रही है और नंबर 2 की बात हो रही है। ये बात कर रहे हैं मेरे ख्याल से उस टाइम 2013 से 18 के दरमियान, 2014 के दरमियान। जी जी जी। देखिए, बात ये है कि उस टाइम पे यकीनन इमरान खान साहब तो हमेशा बैसाखियों पे ही चले, सिर्फ हुकूमत बनाने के लिए नहीं, उससे पहले धरने भी, कुर्सियां भी किसी और ने लगा के दी, मीडिया कवरेज भी किसी और ने कराया। तो वो तो ये बात तो सबको पता है कि उस शख्स की जो अपोजिशन के दिनों में भी उसको बनाने के लिए उसकी बैसाखियां ही उसको मिलती रही हैं पूरी जिंदगी। मगर देखिए बात, जो वो बैसाखियां कहीं आपने तो नहीं उधार ले ली? नहीं जी। देखिए, हमें तो आदत है कि नवाज शरीफ साहब को 3 दिहाइयों से बार बार उनको निकाला जाता है, बार बार वो मजबूत होकर वापस आते हैं, बार बार ज्यादा मजबूत होकर वापस आते हैं। मगर इस बार मजबूत होके आए? जस्ट टू क्लैरिफाई, जी 22 अक्टूबर तक तो लग रहा था मजबूत होके आ रहे हैं, लेकिन अब देखिए नवाज शरीफ साहब फिर से आए। आज मुल्क में वजीर आजम भी नवाज शरीफ साहब ने नामजद किए, वजीर आला पंजाब भी नवाज शरीफ साहब ने नामजद किए, और वही नवाज शरीफ साहब जिनकी सियासत का एक दफा फिर खात्मे का ऐलान 2017 पाकिस्तान को नवाज दो नहीं हो सका। देखिए, वो तो नवाज शरीफ साहब ने खुद फैसला किया ना, हालात को देखते हुए, इलेक्शंस के बाद। हाँ, ये बात यकीनन है कि इन 2024 के इलेक्शंस में भी हम सीटों की वो तादाद नहीं हासिल कर सके जो मेरे ख्याल से हमारी या नवाज शरीफ साहब की। लेकिन आपकी अपनी जमात के अंदर से बहुत सारे लोग कह रहे हैं ना कि ऐसी हुकूमत नहीं लेनी चाहिए थी। नहीं, देखिए, दिस इज नॉट द सॉर्ट ऑफ गवर्नमेंट, वो एक अलग बात है। तो फिर मैं इसीलिए पूछ रही हूँ, बैसाखियां उधार आपने तो नहीं, बैसाखियां नहीं। देखिए, बात यह है, यकीनन जैसे कि मैंने आपसे कहा, जो सीटों की तादाद हमें मिली वो यकीनन हमारे लिए भी सेटिस्फैक्टरी नहीं थी। हम चाहते थे कि क्लियर मैंडेट होता जिसमें कोalition की जरूरत ना होती। उस चीज को मद्देनजर रखते हुए कोalition, इन हालात में कोalition गवर्नमेंट बनाने से काफी लोगों की सियासी राय ये है कि ये हुकूमत लेना इतना आसानी कि ये हुकूमत किसी के लिए भी फूलों का ताज नहीं। ठीक है। और ये जो आज लोग ऑपोजिशन में बैठे हैं, ये इनके वोटरों को आपके इस प्रोग्राम के तवसत से पता होना चाहिए कि इन्होंने हुकूमत लेने से माजरत की है। इनको भी हुकूमत बनाने का पूरा मौका ऑफर किया गया, पीपल्स पार्टी भी बात कर चुकी है, मगर उन्होंने ये जिम्मेदारी नहीं उठाई। तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर, शहरियार आफरीदी साहब भी आज एक प्रोग्राम में कह चुके हैं कि अगर हम भी हुकूमत लेते तो बड़ा मुश्किल होता। नहीं, उन्होंने ना लेने का फैसला किया, उन्होंने जिम्मेदारी से वो भागे हैं और हमने वो जिम्मेदारी उठाई है जिन हालात में आज मुल्क है। दूसरी जो आपने शॉर्ट स्टार्ट में चलाए हैं, देखिए बात ये है कि ये अब धरना करें, एहतजाज करें। अली अमीन गंडापुर साहब, ये तो आप इनकी स्टेटमेंट्स 10 साल पहले निकाल दें, यही जुमले थे। ये तो उनका तरीकाकार है। ये तो एक सीजन 5 है, सीजन 8 है, सीजन 7 है, सीक्वल है, या जिस तरह वो आजकल एवेंजर्स की मूवीज होती हैं, 7वां 8वीं वर्जन्स भी आ गई हैं। ये तो वही चीज है। तो देखिए, ये इनका शौक है, ये शौक पूरा करें, काम चलता रहेगा। आपको शौक तो नहीं मिल रहा? नहीं जी, हमें कोई शौक नहीं मिल रहा। आप देख लें, काम चल रहा है, काम चलता रहेगा। चले मेहरबानो साहिबा, एक तो पहले फैसल वाडा साहब ने जो स्टेटमेंट दिया ना, ये बड़ी इंटरेस्टिंग है, इसलिए क्योंकि वो कह रहे हैं कि उस टाइम पर भी बैसाखियां, क्योंकि बिलाल कियानी साहब ने कहा उस टाइम पर भी आपके पास बैसाखियां थी, हुकूमत में भी बैसाखियां थी, बैसाखियों की आपको आदत हो गई, अब आपको बैसाखी नहीं मिल रही। तो अभी शहरियार आफरीदी साहब ने बात कर दी है कि जी हम फौज से बात करेंगे, हम इनसे क्या बात करें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मनिका, एंड सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपका। फैसल वावडा साहब को रहने दें जी, वो खुद बैसाखियों पे खड़े हैं, लोगों पे क्या बात करते हैं। किस जमात से हैं, किस जमात ने उनको सेनेटर बनाया है, सब जानते हैं, छोड़ दीजिए ना। उनकी बातों को हम इतनी संजीदगी से नहीं लिया करते और आपको भी नहीं लेनी चाहिए। मगर जहां तक मेरे भाई बिलाल साहब की गुफ्तगू में सुन रही थी, मुझे हंसी भी आ रही थी। बैसाखियों की बात करते हैं, फॉर्म 47 पे आए हैं, अपने खुद के फॉर्म 45 इनके पास मौजूद नहीं है। तो जरा शीशे के घर में जो रहते हैं ना, उनको जरा फूंक फूंक के कदम रखना चाहिए है। अच्छा, जहां तक ये बात करें कि इन्होंने जी हमने माजरत की और इन्होंने बड़ी जिम्मेदारी का मुजाहरा करते हुए
17 सीटों के चोरी किए हुए मैंडेट पे आकर हुकूमत बनाई और पाकिस्तान पर यह एहसान किया कि उन्होंने लोगों का वोट छीना, उनको चुप कराया, उनकी आवाजें गले बंद किए, उनके जो हकूक है वो मुतासिर किए। आज ये इतने खौफजदा हैं कि ये लोगों को बाहर सड़कों पे पुरअमन एहतजाज करने नहीं दे सकते, ये डरते हैं। ये एहतजाज अनाउंस नहीं होता, रात को छापे शुरू हो जाते हैं। हमारे लोग क्या एहतजाज करेंगे? पंजाब पुलिस सबसे ज्यादा भारी तादाद में एहतजाज पर निकल आती है। ये है इनकी असलियत और ये है हकायक। दूध का जला छाछ भी बैठ के तो दूध का जला छाछ भी फूक के पीता है। आपको पता है मई आने वाला है, और आपको पता है पिछले मई में क्या हुआ था? आपको पता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस टाइम पे कारकुनान जेल में क्यों है? जी, 9 मई के बताती हूँ अनिका, मैं आपको बिल्कुल बताती हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान जेल में इसलिए है क्योंकि 9 मई को एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन हुआ था जिसको इस्तेमाल किया गया एक जमात को तोड़ने के लिए, एक जमात के लोगों को जदोपोद करने के लिए। मगर मैं बड़े फख्र से आपको बताना चाहती हूँ वो जमात आज भी खड़ी है और पहले से ज्यादा मजबूत, पहले से ज्यादा ताकतवर। और 9 मई का बयानिया 8 फरवरी को दफन हो गया। पाकिस्तान की आवाम ने अपने वोटों से उस बयानिए को दफन किया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 2/3 अक्सरियत देकर। बिलाल साहब हंसे मुस्कुराएं, मगर दिल में वो भी जानते हैं ना उनका मैंडेट सही है, जाली मैंडेट है। उन्हें भी पता है वोट उनके हल्के में भी किसको पड़ा और पूरे पाकिस्तान में किसको पड़ा। उनको भी पता है कि ऐवान में उनकी सिर्फ 17 सीटें हैं। वो बात कर रहे थे कि हमारी तवक्को से कम तादाद में हमें सीटें मिली। बिल्कुल, किसी की तवक्को हो ही नहीं सकती कि उनका लीडर, इतना माना लीडर, भारी लीडर, 3 दफा वजीर आजम, 4 साल बाद पाकिस्तान आए और उसकी जमात को सिर्फ 17 सीटें मिले। ऐसी तवक्को कौन रख सकता है? मियां साहब ने तो ये वजीर आजम इसलिए नहीं बने क्योंकि उनका दिल टूट टूट के चूर हो चुका है। वो उनको ये आप उनकी शक्ल पे देखे लिखा है, वो इतनी मायूसी है। उन्हें पता ही नहीं कि 4 साल पीछे उनकी जमात वाले लोगों ने किया क्या कि उनका वोटर ही नहीं निकला। 17 सीटों का उनको छोड़ दिया सिर्फ। ये शेरे पंजाब एक जमाने में हुआ करते थे। लेकिन मुझे एक बताइएगा मेहरबानो साहिबा, मैं फिर फैसल वावड़ा साहब की स्टेटमेंट की तरफ जाऊंगी। वो द पर्सन हु इज सेइंग समथिंग इज नॉट इम्पोर्टेंट। उन्होंने क्या कहा है वो मेरे तवज्जुह से सुन लीजिए ना। उन्होंने कहा है 2 जजों के अंदर फोन किया, उन्होंने कहा कि आप रिवर्स हो जाएं, आपके साथ ये चीजें कर ली जाएंगी, मतलब सेटलमेंट कर ली जाएगी। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि एक जज जो है वो इस टाइम पर रिटायर हो चुके हैं। क्या इस टाइम पर जो देखा जा रहा है कि किसी तरीके से जुडिशरी कोई ऐसा एक्शन ले या डिसीजन ले जो कि पीटीआई के फेवर में हो? मैं फिर ये पूछूंगी, बेसाखी ढूंढने के लिए है, क्या है, मतलब व्हाट इज दैट देन? और ये कौन 2 जजेस हैं? फैसल वावड़ा की मोटिवेशंस क्या है, उनसे पूछे कौन 2 जजेस हैं। मगर उन्होंने अगर ये बात की है तो देखिए क्या आज सूरत हाल मुख्तलिफ है? ये वही दबाव है ना कि जिसकी आज भी 6 हाईकोर्ट के जजेस ने खत लिखा है। ये वही दबाव है या ये वही मुदाखलत है कि जिसकी आज 6 जजेस बात कर रहे हैं और जिसपे आपके सामने है कि पाकिस्तान बार काउंसिल जो है वो अपनी एरिया घसीट रही है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भी उस पर कोई कार्रवाई करने को तैयार नहीं है। हुकूमत है तो वो भी गूंगी हो चुकी है। सबको समझ नहीं आ रही है कि हमने एड्रेस किस तरह करना है। असल में हकायक ये है पाकिस्तान के, जो आप भी जानते हैं, पाकिस्तान का बच्चा बच्चा जानता है। हम उससे लाताल्लुकी का इजहार जरूर कर सकते हैं मगर दिल में हम सबको पता है कि पाकिस्तान में मुदाखलत नई बात नहीं है। मुदाखलत जब से पाकिस्तान की बुनियाद रखी गई है, उसको सपोर्ट करना गलत है। मेहरबानो साहिबा, गलत है सपोर्ट करना। बिल्कुल गलत है। तो फिर आज शहरियार अफरीदी साहब ये क्यों कह रहे हैं कि हम फौज से बात करेंगे, हम सियासतदानों से बात नहीं करेंगे? वो तो मुदाखलत इनवाइट कर रहे हैं ना। मैं बिल्कुल उनकी बात से मुत्तफिक नहीं हूं। हम अवाम से बात करेंगे। अवाम ने हमें भारी मैंडेट दिया है और अवाम ने हमें वो वोट और मैंडेट इसलिए नहीं दिया कि हम किसी भी मुक्तदर हल्के से गुफ्तगू करें। अवाम ने हमें मैंडेट दिया है एक नुक्ते पे कि हम इमरान खान साहब की रिहाई को यकीनी बनाएं। और वो कैसे होगा? वो तब होगा जब पाकिस्तान का जो अदालती निजाम है, जो अदल का निजाम है, वो फाल होगा। इन अदर वर्ड्स, आप शहरियार अफरीदी साहब की स्टेटमेट को रद्द करती हैं? हम इंस्टीट्यूशनल स्ट्रेंथ चाहते हैं। आप रद्द करती हैं इस बात को कि फौज से बात की? असूली मौक़िफ़ रद्द नहीं कर रही, मैं कह रही हूँ उन्होंने जज्बात में आके, मुझे नहीं मालूम उन्होंने क्यों ये बात की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बिल्कुल ये मौक़िफ़ नहीं
ہے. ہم چاہتے ہیں کہ بات اگر ہو تو پاکستان کی صرف پاکستان کی عوام کے ساتھ ہو. پاکستان کی عوام اپنے نمائندوں کو چنے اور وہ لوگ مینڈیٹ کے ساتھ حکومت بنائیں. اور ہم بالکل رد کرتے ہیں اس حکومت کو. کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ یہ ایک گفتگو ایک ڈیل کر کے آئے ہیں. یہ ڈیل کے تحت آپ کے سامنے بیٹھے ہیں. ہم نہیں چاہتے کہ یہ ڈیلوں کی اور مفادات کی سیاست چلے اس ملک میں. اقتدار کی سیاست ہو, ایک بندر باندھ ہو. Let me get this straight. آپ فوج سے بات نہیں کرنا چاہیں گے, پی ٹی آئی یہ نہیں چاہتی. That's what you're saying کہ شہریار آفریدی صاحب نے جذبات سے بات کی. لیکن پھر کس سے بات کریں گے؟ ان سے بھی آپ نے بات نہیں کرنا. بتاتی ہوں, ہم یہ نہیں ہے کہ فوج سے کوئی بات نہیں کرتے. دیکھیے وہ پاکستان کا ایک ادارہ ہے. جیسے بیرسٹر سیف کی آپ نے اسٹیٹمنٹ چلائی, انہوں نے کہا ہر ادارے کا, اور یہ میں بارہا دفعہ کہہ چکی ہوں, آئین پاکستان ہر ادارے کو ایک رول دیتا ہے. ایک سیپریشن آف پاورز کا کانسیپٹ ہے, ایگزیکٹو کا, جوڈیشری کا اور ملٹری کا. یہ تینوں بہت ہی امپورٹنٹ ہے, بہت ضروری ہے. سب کو اپنی اپنی حدود میں رہ کے. اچھا ویسے یہ لائنز بڑی بلر ہو گئی تھی, اور ان حدود میں ہم ہر کسی سے گفتگو کریں گے. بڑی بلر ہو گئی تھی 2018 کی حکومت میں بھی, جس طرح آپ آج پی ایم ایل این پہ بلیم کر رہے ہیں. بٹ آئی ہیو ٹو گو آن اے بریک. مہربانو صاحبہ میں آتی ہوں واپس. آئی ول کم بیک. میں نے جواب لینا ہے بلال خیانی صاحب سے بھی آپ کی گفتگو کا, اور ساتھ ہی ہم پھر آگے بھی چلیں گے کہ جو انویٹیشن ٹو ٹاک دیا جا رہا ہے اس کا کوئی رسپانس بھی تو ہو نا. تالی دو ہاتھ سے بجتی ہے, ایک ہاتھ سے تو صرف تھپڑ ہی پڑتا ہے. بریک کے بعد بات کریں. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. بریک پہ جانے سے پہلے بلال صاحب, یہ الزام ہیں, بیساکھیاں آپ یوز کرتے ہیں, وہ عوام کی طرف دیکھ رہے ہیں. بار بار آپ پی ٹی آئی کے اوپر الزامات لگاتے ہیں بیساکھیاں استعمال کرنے کے. خیر 2018 what happened وہ ہمیں پتہ ہے. لائنز بلر ہو چکی ہیں نا. آپ کبھی کہتے ہیں آئے ہم سے بات کریں, وہ نہیں مانتے. وہ کبھی کہتے ہیں کہ let's stop this, آپ نہیں مانتے. تو پھر where are we going to stop؟ نہیں دیکھیے بات یہ, ہمیں اب ان کے بغیر بھی اس ملک کا نظام چلانے کی عادت ہو گئی ہے. ہماری طرف سے تو ہمیشہ ایک سیاسی جماعت ہے, ایک سیاسی رویہ ہے, ایک جمہوری رویہ ہے, تو ہمیشہ بات چیت کے دروازے کھلے ہوتے ہیں. بار بار کیوں آپ انوائٹ کر رہے ہیں؟ نہیں دیکھیے, کیا توقع لگائے بیٹھے ہیں آپ؟ کوئی توقع نہیں لگائی بھی. دیکھیے وہ منع کر رہے ہیں آپ کو, آپ پھر کہتے ہیں آئیں بات کریں. میں آپ کو بتاتا ہوں جی. دیکھیے بات یہ ہے کہ عمران خان بائی مائنڈ ایک آٹوکریٹ ہے. اس شخص کو سیاسی جماعتوں سے سیاسی ڈائلاگ کرنا آتا ہی نہیں ہے, اس کے خمیر میں ہی نہیں اس شخص کی. پھر بھی آپ کہہ رہے ہیں بات کریں. میں نے 3 شارٹس آپ کو سنائے, اس سے پہلے پرائم منسٹر دیکھیے ہمارا دیکھیے ہمارا بات نہیں, ہم یہ کہتے ہیں نہیں, میں آپ کو بات کرنے کا مقصد بتاتا ہوں. بات کرنے کا مقصد وہ نہیں ہے جو شہریار آفریدی صاحب جس طرح کی باتیں کہہ رہے ہیں. اچھا, بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک پارلیمان ہے, پارلیمان میں آپ کے پاس سیٹیں ہیں, پارلیمان ایک فورم ہے, وہاں پہ آپ نے آ کے جس ایشو پہ بھی بات کرنی ہے وہ فورم موجود ہے. اس کے اوپر معاشی چیلنجز بھی پارلیمان کو مانتے نہیں ہیں, وہ نہیں مانتے تو ان کی مرضی ہے. مانتے نہیں ہیں, وہ نہیں مانتے. ابھی آپ نے گفتگو سنی ہے, وہ نہیں مانتے تو ان کی مرضی ہے. ان کی بھی بہتری اسی میں, عوام کی بھی بہتری اسی میں, قوم کی بھی بہتری اسی میں. وہ یہ بات سمجھ لیں, ان کے لیے بھی بہتر ہے, سب کے لیے بہتر ہے. وہ یہ بات نہیں سمجھیں گے, ان کے لیے تو بہتر نہیں ہوگا, مگر ہم انشاءاللہ حکومتی, دیکھیے آپ ان کے لیے کیسے بہتر نہیں, ان کے لیے بہتر اس طرح نہیں ہوگا کہ آپ سیاست اس ملک میں سیاسی جماعتوں کے بیچ میں ہونی ہے. اور یہ بات شہریار آفریدی صاحب بھی نہیں سمجھیں گے, اور شہریار آفریدی صاحب کو اپنی طرف سے نہیں بول رہے. یہ بات شہریار آفریدی صاحب نے پھر سے وہی بات کی کہ ہمیں ہماری بیساکھیاں واپس دے دیں. ہم بیساکھیوں کا بغیر نہیں رہ سکتے. دیکھیے آپ کہہ رہے ہیں خود سے نہیں بول رہے, کس کی طرف سے بول رہے ہیں؟ بانی پی ٹی آئی عمران خان کی زبان بول رہے ہیں, عمران خان کی زبان. دیکھیے مگر بات یہ ہے کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ چیزیں, ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ ہر وقت ادھم نہ مچا ہو تو بہتر ہوگا ملک کے لیے. مگر یہ اگر ادھم مچانا چاہتے ہیں اور ان کا یہ خیال ہے کہ ادھم مچانے سے یہ کوئی مفلوج کر لیں گے نظام کو, تو یہ ان کی غلط. لیٹس ایڈ فیصل کریم کنڈیز after the discussion. Thank you for joining me. بڑی دیر کر دی مہربان آتے. آپ کے شہر میں بارش بہت ہے. اچھا خیر, لیکن بارش ابھی بہت ساری ایسی آفرز کی ہو رہی ہے پی ٹی آئی کے اوپر کہ بات کریں. پریزیڈنٹ صاحب نے کہا, پرائم منسٹر صاحب نے کہا, آج عرفان صدیقی صاحب نے کہا, رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا, شہری رحمان صاحبہ نے کہا. وہ نہیں کرنا چاہ رہے بات, آپ لوگ بار بار باتوں کی انویٹیشن دے رہے ہیں. یہ تو تالی تو نہیں بج رہی دو ہاتھوں سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں ان کی اپنی مرضی ہے, بات کریں یا نہ کریں. بات یہ ہے کہ ہم ایک ذمہ وار پولیٹیکل پارٹیز ہیں, ہم نے بہت سی چیزیں اپنے پولیٹیکل ہسٹری میں دیکھی ہیں, اس لیے ہم ان سے کہہ رہے ہیں کہ جی بات چیت پولیٹیکل پارٹیز کی بات چیت ہوتی ہے. آپ تھوڑا سا ماضی میں چلیے, پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کے درمیان کتنی پولرائزیشن تھی. چارٹر آف ڈیموکریسی ہوا, ہماری مسلم لیگ کاف کے ساتھ بھی تھی,
ان کے ساتھ بھی ہماری بات چیت ہوئی، اور ان کے ساتھ بھی ایک زمانے میں تھی جب یہ چیئرمین سینٹ بنا رہے تھے اور ڈپٹی چیئرمین سینٹ پیپلز پارٹی کا تھا، انہوں نے چیئرمین سینٹ بنایا تو ہم نے ایک دوسرے کو ووٹ بھی دیا. تو یہ چیزیں میں سمجھوں کہ پولیٹکس میں ڈائلاگ ہوتے ہیں. آپ نے دیا تھا یا آپ سے نہیں مانگا کیا تھا؟ نہیں، ووٹ ہم نے دیا تھا بلوچستان عوامی پارٹی کو، لیکن اس کے بدلے انہوں نے ہمیں ووٹ ڈپٹی چیئرمین کے لیے دیا تھا. پیپلز پارٹی کینڈیڈیٹ تھا سلیم مانڈی صاحب. دوسری بات یہ کہ دیکھیں پولیٹکس میں جتنی بھی پولرائزیشن ہو، جو چیز بھی ہو، آخر ڈائلاگ کے ذریعے مسئلے حل ہوتے ہیں. چوکوں پہ، چوراہوں پہ اور جلد سے جلوس میں آپ نے شہریار آفریدی صاحب کی سٹیٹمنٹ سنی ہے نا؟ 2 کے مہربانوں صاحبہ نے اس کی وضاحت کی ہے کہ نہیں ہے ایسی بات، لیکن انہوں نے کہا ہم نے آپ سے بات نہیں کرنی، فوج سے بات کرنی ہے. بھائی دیکھیں وہ یہ لوگ ایک دوسرے کی وضاحت یہ مطلب نہیں تھا. نہیں، یہ ایک دوسرے کی وضاحت ہی کرتے ہیں. وہ ایک کہتے ہیں کہ جیسے پی ایس سی کی چیئرمین پہ ہے، وہ ان کا جو ہے وہ لیڈر آف دا اپوزیشن کہتے ہیں مروت صاحب ہوں گے، بانی چیئرمین کہتے ہیں کہ جی نہیں. وہ آج مروت صاحب کی کل ملاقات ہوئی ہے تو وہ کہہ رہے ہیں کہ بانی چیئرمین نے کہا ہے وہ جو بھی ملاقات کر کے نکلتے ہیں ایک نیا نام لے کے آتے ہیں. لیکن آج جو ہے مہربان صاحب اس پارٹی میں نہیں ہے، مطلب ہے کہ جو سنی اتحاد کونسل بن گئی ہے. میں وہ پارٹی نہیں کہہ رہا پی ٹی آئی میں ہے، سنی اتحاد کونسل کو آج آفیشیلی وہ سیٹیں مل گئی ہیں. اب ان کا جو لیڈر ہے نا وہ حامد رضا صاحب ہے، ٹھیک ہے نا. اب انہوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ اسٹینڈنگ کمیٹی کے چیئرمین کون ہوں گے تو وہ آفیشیلی. آپ کو لگتا ہے مہربانوں صاحبہ یہ کنفیوژن پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں کنڈی صاحب اس ٹائم پہ؟ نہیں، آپ مجھے ٹیکنیکل بات کر رہا ہوں نا. ٹیکنیکل مزیدار بات جی میں بول سکتی؟ جی مہربانوں صاحب جی مجھے کنڈی صاحب کی بات میں سن رہی تھی کہ جی انڈیسیژن ہے، ایک دن کچھ کہتے ہیں، تو میں ان کو ذرا یاد کرا دوں. زرداری صاحب ایک دن کہتے تھے کہ بلاول ہمارا پرائم منسٹر کا کینڈیڈیٹ ہوگا، پھر دوسرے دن کہتے تھے بلاول تو ابھی بچہ ہے، اس کو بہت سیکھنا ہے. دیکھیے بڑے کبھی کبھی اپنی جو ہے نا سوچ اس کو تبدیل کرتے ہیں، تو یہ ہمارا انٹرنل میٹر ہے. خان صاحب کس کو چنے، ان کو فکر کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. بالکل آپ فکر نہ کریں. مگر دوسری بات جو آفریدی صاحب کی جو ان کا بیان ہے، میں تھوڑی سی اس میں وضاحت کر دوں. میرے خیال میں ان کا کہنے کا جو اصل میں مقصد تھا یا جو مطلب تھا وہ یہ بتانے کی کوشش کر رہے تھے کہ حکومت سے بندہ کیا بات کرے. ان کے پاس تو کوئی اختیار ہی نہیں ہے نا. یہ تو وہی لوگ ہیں، یہ نہ چن سکے کہ انہوں نے ٹکٹیں کس کو دینی ہے اپنی جماعت میں، نہ یہ چن سکے کہ یہ سینیٹر کس کو بنائیں گے. تو ان سے بات کرنا بالکل ممکن نہیں ہے، فضول ہے. ان کے پاس اختیار نہیں ہے. اگر تو ہم نے بات کرنی ہوتی، ان کا شاید کہنے کا یہ مطلب تھا وہ طنز کر رہے تھے. مگر جہاں تک ہمارا جماعت کے طور پہ نہیں، بٹ آئی تھنک اٹ واز ٹنگ ان چیک بٹوین دا لائنز. اصل میں ہمارا موقف تو بڑا ہی واضح ہے، آپ کے سامنے ہے. ہم بات ان سے بھی کر سکتے ہیں، ان کے پاس اختیار ہوتا تو ہم کرتے، مگر ہماری بات کرنے کی کچھ شرائط ہے نا. سب سے پہلے ہے کہ جو ہمارے سیاسی قیدی آپ کے ملک میں جیلوں میں ہزاروں کی تعداد میں بند ہے، جس میں سب سے پہلا نام عمران خان صاحب کا ہے، جو ناحق قید جو کیے گئے ہیں، جو ہماری خواتین ہیں جن کے خلاف ابھی تک ایف آئی آر تک نہیں. اچھا اسی پوائنٹ پہ مہربانوں صاحبہ کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے. آپ الگ طریقہ اپنا رہے نا. میں ایڈ کرنا چاہ رہی ہوں آپ کے اسی پوائنٹ پہ. وہ اسلام آباد پہ قبضے والی بات ہو گئی ہے کہ رہا کریں، نہیں تو اسلام آباد پہ قبضہ کریں گے. یہ کدھر کی جمہوریت ہے؟ میٹافوریکل قبضہ ہے جی. وہ قبضہ ہے پاکستان کی عوام کا. پاکستان کی عوام کا جو مینڈیٹ ہے اس کو باور کرانا، اس قبضے کی وہ بات کرے. وہ کوئی دھاوا نہیں بولنے والے کیپٹل پہ. جب پہلے بھی ہماری حکومت تھی، ہم اسلام آباد آئے، آپ نے ہمارے راستے میں روڑے اٹکائے، ٹیئر گیس شیلنگ ہوئی، 6 سال کے بچوں تک کوئی دھرنا نہیں ہے، کوئی دھاوا نہیں ہے، کوئی ڈی چوک کے اوپر ریڈ زون کے اندر آنا نہیں ہے. دھرنا دھاوا نہیں ہے. تب بھی خان صاحب اتنی مشکلات کے بعد پورے 24 گھنٹے کا سفر کر کے آئے، مگر ہم ان کے آگے انہوں نے لوگ کھڑے کیے ہوئے تھے. ہم نے نہ اشتعال دیا، نہ اپنے لوگوں کو آنے دیا. ہم وہاں پہ رک گئے. ہم نے ہمیشہ ذمہ داری کا مظاہرہ کیا ہے. مگر اس وقت انفارچونیٹلی آپ کے سامنے ہے جو ریاست کی طرف سے اقدامات لیے جا رہے ہیں وہ سب بدنیتی پہ مبنی ہے. اگر حکومت کی بات ہم سنجیدگی سے کیوں نہیں لے رہے ہیں؟ وہ ایک طرف کہتے ہیں کہ بات کریں. چلیں مجھے پوچھنے دینا کیا بات کریں، کیا دے سکتے ہیں بلال کیانی صاحب؟ آپ ان سے پوچھ لیں. نہیں میں ایک سوال میں کر لیتی ہوں. آپ یہ بلال صاحب سے بالکل پوچھئے ہم ان سے کیا بات کریں. 2 مہینے پہلے انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دی، مگر آج تک ہمیں کہتے ہیں فورمز پہ جاؤ، الیکشن کمیشن پہ جاؤ. الیکشن کمیشن وہی ہے جو بدنیتی پہ مبنی اقدام لے رہی ہے. پاکستان تحریک انصاف کا تیسری دفعہ انٹرا پارٹی پول ہوا ہے. آئی ایم ریئلی سوری کنڈی صاحب، مگر
اگر آپ کی جماعت کے ہم پولز دیکھتے لگ جائے انٹرا پارٹی تو آپ لوگ تو کہیں کے نہیں رہیں گے. اور آپ کیا کریں گے سمبل کے بغیر؟ آپ کے لوگوں میں اتنا دم نہیں ہے کہ وہ ڈھونڈتے پھرے کہ کیا کیا. مہربان صاحب ذرا مجھے موو فارورڈ کرنے دیں بلال اظہر کیانی صاحب سے, کیونکہ ایک بڑا امپورٹنٹ سوال ہے کہ آپ لوگ کیا دے دیں گے, کیوں مذاکرات کرے کوئی آپ سے؟ What do you have to give? آپ نہ کریں, آپ احسان نہ کریں, نہ ہی سمجھے, آپ نہ کریں. دیکھیے آپ مذاکرات کے لیے انوائٹ کر رہے ہیں, گیو اینڈ ٹیک تو ہو نا. شہباز شریف صاحب بار بار دیکھیے, یہ تو جتنا اس شخص اس آٹوکریٹ عمران خان کی طرف ساتھ ایفرٹ کیے سیاسی جماعتوں نے کہ کسی طریقے سے ملک کے مفاد میں آگے اس شخص کو ساتھ لے جا سکے, میرا نہیں خیال کسی کے ساتھ کیا. اور جتنی ارریسپانسبل طریقے سے اس شخص نے بار بار ان موقعوں کو گوایا ہے, اس کی بھی کوئی اس ملک میں مثال نہیں ہے. آج بھی اگر ہم بات کریں تو اس لیے عمران خان کی محبت میں یا ان کی کسی مجبوری میں نہیں کر رہے, یہ ہم سمجھتے ہیں کہ بطور ذمہ دارانہ رویہ رکھتے ہوئے, ذمہ دار سیاسی جماعتیں ہوتے ہوئے جس کے پیچھے قوم کی ذمہ داریاں ہیں, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بدقسمتی سے اگر ان جیسے لوگ پارلیمان میں آ گئے ہیں تو یہ پارلیمان میں ہیں. ہم ان کی ایک سیاسی حیثیت کو جو پارلیمان میں تسلیم کرتے ہوئے یہ سمجھتے ہیں کہ اگر آپ قومی ایشوز کے اوپر بشمول وہ ایشوز جو یہ سمجھتے ہیں امپورٹنٹ ہیں اس کے اوپر ایک ڈائیلاگ ہی طریقہ کار ہے. بار بار اس شخص کے ساتھ آپ بالا کوٹ کا انسیڈنٹ دیکھ لیں, اس وقت بھی اس شخص نے مسلط شدہ وزیر اعظم ہوتے ہوئے اتنا سیریس نیشنل ایمرجنسی ہوئی, آرمی چیف نے بریفنگ دی تو اپوزیشن کے ساتھ ایک کمرے میں سیکیورٹی بریفنگ میں یہ شخص اس لیے نہیں بیٹھا کہ اپوزیشن کے ساتھ نہیں بیٹھنا. بعد میں آپ دیکھ لیجئے انہوں نے شور مچایا تھا کہ الیکشن چاہیے. اس وقت بھی ہماری 16 ماہ کی حکومت کے اندر آپ کو یاد ہوگا کہ دونوں سائڈوں سے ٹیمیں بیٹھی, ایک موقع بنا, کس نے ہاتھ کھینچا؟ عمران خان نے کھینچا. آج بھی ان کا ایریا آپ ہمیں کیا دیں گے؟ دیکھیے بات یہ ہاتھ کھینچ لیں گے, دیکھیے الٹیمیٹ سولوشن تک معاملہ نہیں. انیکا صاحبہ بات یہ ہے, ہم ذمہ دار سیاسی جماعتیں ہیں, کسی ایشو کے اوپر آپ سنجیدہ گفتگو کرنا چاہتے ہیں تو یہ آپ پہ احسان نہیں ہے, یہ ایک طریقہ کار ہے جو ہم سمجھتے ہیں مناسب ہے, یہ دروازہ کھلا رہے گا. آپ نے اگر یہ کرنا ہے کہ آپ نے کیا دینا, یہ آپ کی مرضی, آپ کا رویہ ہے, دیٹ ڈور از اوپن. مگر اگر آپ سنجیدہ طریقے سے اور ایکول فوٹنگ پہ کرنا چاہتے ہیں. اب دوسری بات ذرا سن لیجیے, انہوں نے کہا کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے بات ہی میٹافورک. اچھا, یہ اسی طرح ہی میٹافورک ہے. نمبر 1 آپ مجھے بتائیے, علی امین گنڈا پور از ہی نون ایز سم ون جو میٹافوریکل باتیں کرتا ہے, جو لگی لپٹی باتیں کرتا ہے, از ہی سم ون جو سوفسٹیکیٹڈ باتیں کرتا ہے؟ وہ شخص جس طرح کا ہے وہ آپ کے سامنے. اس نے آج آپ کو کہا جی ہم آئیں گے اسلام آباد پہ قبضہ کریں گے. میں ان کی زبان میں آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں, میری گزارش سنیے کہ وہ دعویٰ بھولیں گے, دیکھیے قبضہ کریں گے, ان کو کچھ اور آتا ہی نہیں. میری عرض سنیے, 9 میں بھی میٹافوریکل تھا, جوڈیشل کمپلیکس سے دھاوے بولنا میٹافوریکل تھا. مہربانو صاحبہ تھوڑے تحمل سے جب میں اور کنڈی صاحب بات کر رہے ہوتے ہیں, ہم کوشش یقین کریں بڑے پوائنٹس یاد آتے ہیں آپ کی بات کرتے ہیں. I'll tell you, ہمارا جو صبر کا پیمانہ ہے نا وہ اس لیے لبریز ہو چکا ہے. نہیں مہربانو صاحبہ بات نہیں مہربانو صاحبہ ریلی سوری, مگر اس پہ تو میں بالکل مداخلت کی تو آپ کو عادت ہے, آپ پسند کرتے ہیں. میں آپ کی طرف 9 مئی پہ جھوٹا بیانیہ بنایا ہوا آپ لوگوں نے. نواز شریف اور اس کی بیٹی کو جیل میں ڈالا, آپ نے رانا ثناء اللہ کے اوپر منشیات کے کیس ڈال کے اس شخص کو سزائے موت کے کیس ڈالے, تب آپ کے صبر کا پیمانہ بریز ہوتا ہوئے یاد نہیں ہوتا تھا؟ آپ کی جو بیٹی ہے دیکھیے عجیب بات کریے, آپ انٹرپٹ کر کے بات کرتے ہیں. ان کے لیے تاریخ تب سے شروع ہوتی ہے جب ان کے لوگ جیل میں جاتے ہیں. دیکھیے ایٹ لیسٹ الاؤ می ٹو اسپیک آن مائی ٹرن, میری گزارش. اچھا مہربانو صاحبہ میں آپ کی طرف آتی ہوں, کسی کو کچھ سمجھ نہیں آئے گی, دیکھنے والوں کو کچھ سمجھ نہیں آئے گی, میں آپ کی طرف واپس آتی ہوں. مجھے ان کی باتوں میں 100 باتیں یاد آتی ہیں. انہوں نے بات کی ٹکٹوں کی, ان کی جماعت نے اپنے کوئی ٹکٹ 2018 میں, عمران خان کو نہیں پتا تھا ان کی جماعت کون سے ٹکٹ دے گی. آج یہ آئین اور قانون کے اوپر ہمیں لیکچر دیتے ہیں. بات یہ ہے, یہ جماعت ایک پروون ٹریک ریکارڈ کے ساتھ فلی کیپیبل ہے کہ یہاں پہ آ کے پھر سے اسی طرح آگ لگائے, چیزیں توڑے, سویلین اور ملٹری انسٹالیشن دونوں پہ حملے کرے. آپ کو خدشہ ہے اس بات کا, خدشہ ہے. گوچو پوائنٹ. کوڈی صاحب ویسے پی ایم ایل این کہتی ہے کہ مذاکرات کریں, پھر ایسی بات بھی کر دیتی ہے کہ مذاکرات نہ کریں, فرق نہیں پڑتا. وہ کہتے ہیں ہم نے مذاکرات ہی نہیں کرنے. اب پیپلز پارٹی ایک ایسی جماعت ہے جو کہ مذاکرات کی میز پہ لے آیا کرتی ہے. آپ نے وہ طاہر القادری صاحب والا دھرنا اور اس ساری چیز کو مینج بھی کیا تھا, مذاکرات کے ذریعے ہی کیا تھا. کوئی امکانات لگ رہے ہیں کہ یہ آپ جو انویٹیشنز دے رہے ہیں اس کی ایکسیپٹنس ہو سکتی ہے, جو ان کے ٹی او آرز ہیں, جو ان کی ریکوائرمنٹس ہیں, اس کو مد نظر رکھتے ہوئے؟ دیکھیں ان کی جو ریکوائرمنٹس ہیں اور جو ابھی انہوں نے بات کی ہے وہ تو کوئی بھی حل نہیں کر سکتا. اپنے کرتوتوں کی وجہ سے عمران خان صاحب اندر ہے, کوئی ہم نے تو نہیں ڈالا ان کو. ان کے جو کرتوت فالس فلیگ تھا. ایک منٹ میری بات تو ان کے جو کرتوت ہے ان کا فیصلہ جوڈیشری نے کرنا ہے, پولیٹیکل پارٹیز نے نہیں کرنا. فیصلہ کرنا ہے, عدالتیں آزاد ہیں. اگر غلط کیسز بنے ان کو ضمانتیں ہو جائیں گی, اگر غلط کیس نہیں بنے تو ان کو سزا ہوگی, وہ جو ان کی کرتوت ان کی ہوگی. اور جہاں تک جو ہے جو بھی پولیٹیکل پریزنر ہے, دیکھیں کراچی میں پچھلے ہفتے ان کی ہڑتال تھی یا جو بھی تھا,
पुलिस ने वहां पर पॉलिटिकल लोगों को पकड़ा, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने फौरन ऑर्डर किया कि इनको छोड़ दें, और इनके ही शेर अफजल मरवत साहब ने ट्वीट की और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का शुक्रिया अदा किया, ऑन रिकॉर्ड मेरे पास है। और रात को मेरे ख्याल में उसकी क्लास हुई, सुबह उनको कहा ट्वीट डिलीट कर दो, और ट्वीट डिलीट हो गई। ठीक है, तो ये चीजें देखें, ये चीजें हम तो पॉलिटिकल लोग, हम तो मजाकरात डालो, अगर इन्होंने नहीं करने बिल्कुल ना करें। जहां पर मेरे बाबू साहब ने कहा कि आपका जब सिंबल जाएगा तो आपको पता चलेगा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से तलवार की और तीर दी गई, और हम तीर पे निशान पे लड़े, हमसे पाकिस्तान पीपल्स, ठीक है, आपके देखिए आप भी, आपके वालिद मोहतरम भी हमारे साथ है जब पीपल्स पार्टी को बैन किया गया और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन बनाई गई, ठीक है, पार्लियामेंटेरियन बनाई गई, और हमने उधर भी हमने इलेक्शन लड़ा। लेकिन मसला यह है कि आपके पास जो टीमें हैं, जो आपके नालायक और नाहल टीमें हैं, जिन्होंने आपको मरवाया, आपसे निशान भी लिलवाए, आपकी पार्टी बैन करवाई, आपसे सही इलेक्शन भी नहीं करवाए, और आज भी जो जो आपकी करतूत हैं वो आपकी अपनी टीमों की वजह से बाकी नहीं, क्योंकि आपके जो 5 फ्रेंचाइज हैं, हर फ्रेंचाइज जो है, अब ये पता नहीं है कि एथेंटिक फ्रेंचाइज कौन सी वाली है। ठीक है, एक निकलता है एक बयान, दूसरे के पास दूसरी पर्ची, तीसरे के पास तीसरी पर्ची, हुकूमत का हिस्सा है उधर भी यही चल रहा है। नहीं, मैं ठीक है कर रहे हैं ना स्टेटमेंट, देखिए ये तो नहीं कह रहे ना कि मुझे फलां ने कहा ये, फलां ने कहा ये, फलां ने कहा ये। देखिए इनके करतूतों की वजह से, 2 महीने के करतूतों की वजह से अवाम ने इनको ज़िमनी इलेक्शन में रिजेक्ट कर दिया। अब भी इनके हल्के में इलेक्शन है मुल्तान में, पता चल जाएगा कौन बस कर दे, शर्म करें, आप जाए ना मुल्तान, कुंडी साहब, मुझे भी ऐसे अल्फाज आते हैं, अगर मैं शर्म, आप शर्म करें, जाए मुल्तान में इलेक्शन लड़े, पता चल जाए कि आपके साथ होता क्या है। आपको लोगों ने रिजेक्ट कर दिया पंजाब में, आप रिजेक्टेड हैं, पहले फॉर्म 47 के नाम पे थे, आज क्या कह रहे हैं, आज कह रहे हैं नहीं, आज ये कह रहे हैं कि हमसे ठीक है। आप मुझे बताएं कि और अपोजिशन जमातें भी वहां पे इलेक्शन लड़ी होंगी ना, किसी ने नहीं कहा कि हमारे साथ ऐसा कुछ हुआ है। जो कुछ भी इस मुल्क में होता है उनके साथ ही होता है, इनके करतूत है, करतूत भुगत रहे हैं, और जो सब्र है ना, इनको कई साल और भी सब्र करना पड़ेगा, फिक्र नहीं, कई साल और सब्र करना पड़ेगा। क्यों क्या कहना चाह रहे हैं? करतूत देखें, मतलब आप कह रहे हैं जेल में पड़े रहेंगे इमरान? नहीं, जेल तो देखें, अदालतों ने फैसला करना है ना, कई साल। देखिए जब जरदारी साहब अरेस्ट थे, फरियाल तालपुर साहब अरेस्ट थी, मरियम नवाज साहब अरेस्ट थी, इन्होंने कहा ना अदालतों जाए, अदालतें आजाद हैं, तो अदालतें आजाद हैं, जाए। नहीं, लेकिन कई साल आपने क्यों कहा है कि कई साल सब्र करना पड़ेगा? सब्र से बैठो तो सब्र, तो आपको देखिए लोगों ने रिजेक्ट, कई साल क्यों? ज़िमनी इलेक्शन में रिजेक्ट कर दिया ना, आगे भी रिजेक्शन है इनकी, देखते जाए। और दूसरी बात, लास्ट देखें, अब दोबारा 9 मई आने वाले, इन्होंने पहले 9 मई किया, इनके सीएम ने जो स्टेटमेंट दी है, पहले उसने कहा मैंने ट्वीट की थी, अब मैं सीएम हूं, मैं ये काम करूंगा, और मैं आज आपके प्रोग्राम से मैं स्टेट से और हुकूमत से मुतालबा करूंगा कि इनको आनी तो निपटा जाए, क्योंकि जो इनके अज़ाइम है इस्लामाबाद के ऊपर, पहले हमने कहा था पुरअमन एहतजाज होगा, आज उनके सीएम ने कह दिया कि मैं चढ़ाई करूंगा, जब चढ़ाई करेंगे तो उनके साथ उसी तरह निपटा जाएगा। बहुत जमहूरी सोच, ये बहुत सीरियस बात है कि आनी हाथों से, और आपने कहा कई सालों, मैं फिर थोड़ा सा रिवर्स जाऊंगी, मैं फिर आई अंडरस्टैंड गलत स्टेटमेंट दी, आई अंडरस्टैंड व्हाट यू आर सेइंग, लेकिन आपने कहा कई सालों सब्र करना पड़ेगा, इंतजार करना पड़ेगा, ये क्यों कहा है ये मुझे समझाते, मैंने ब्रेक की तरफ बात हो गई है ना, आवाम ने, वो कह रही है आपकी बात हो गई है इसलिए आप कह रहे हैं। किसके साथ? हमेशा असल में प्रॉब्लम इनके साथ है ना, ये हमेशा इन्होंने कहा ना कि हमें साबिक जनरल ने पार्टी बना के दी, हमें हुकूमत में वो लेके, हम इनके कहने पे एतमाद किया, हमने इनके पे हुकूमत बनाई, हम इनके पहले ये कहते हैं, खुद इनके बानी चेयरमैन कहते थे मुझे तो हुकूमत को कुछ पता नहीं है, या मुझे बेगम साहिबा बताती है, मुझे टीवी से पता चलता है। जी मेहरबान साहब, आई हैव टू टेक योर आंसर, मुझे ब्रेक की तरफ जाने दे, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, उसके बाद फिर डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे, इल्जामात की बौछार। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। मेहरबान साहिबा, आज चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने ग्रीन इनिशिएटिव, पाकिस्तान ग्रीन इनिशिएटिव कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा है कि पाकिस्तान की तरक्की की राह में रखना डालने और तवज्जो हटाने की तमाम कोशिशें नाकाम होंगी। अब एक तरफ ये, दूसरी तरफ आपने हुकूमत की दोनों जमातों का मौकफ सुन लिया है। फैसल करीम कुंडी साहब ने कहा है कि अगर ऐसा कोई काम करते हैं जैसा अली अमीन गंडापुर साहब कह रहे हैं, तो फिर आहनी हाथों से निपटा जाए। दूसरी तरफ वो कह रहे हैं अभी आपको बहुत साल सब्र करना पड़ेगा। ये सारी चीजें जरा मिलाकर देखें तो किसी भी तरीके से पुरतशद्दुद एहतजाज जो है वो तो कहीं नहीं लेकर जाएंगे। पुरअमन एहतजाज इज जमहूरी हक, आपका जमहूरी हक है, उसको करने देना चाहिए। लेकिन ये जिस तरह की बात अली अमीन गंडापुर साहब कर रहे हैं, ये पुरअमन एहतजाज वाली बात लग नहीं रही है। बहुत शुक्रिया अनिका आपका ये तस्लीम करने का कि पुरअमन एहतजाज हमारा हक है, क्योंकि पंजाब हुकूमत से अभी तक नहीं तस्लीम किया जा रहा कि पुरअमन एहतजाज हमारा हक है। हमारे लोग अभी घरों से निकलते ही नहीं है कि उनके घर पे पर्चे, उनके घर पे छापे हो जाते हैं, लोगों को उठाया जा रहा है। मेरा तो सिर्फ एक सवाल है,
بلال کیانی صاحب کی طرف کے لیے ضرور سی ایم صاحبہ نے کل پولیس کی وردی پہنی ہوگی، مگر اس سے پولیس کو تو مجھے لگتا ہے اشتعال انہوں نے دیا ہے وردی پہن کے. آج کس بنا پر، کس بیسس پر ہمارے لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے؟ مجھے بتائیے کون سا قانون توڑا ہے انہوں نے؟ پرامن احتجاج کے لیے وہ تو نکلنے سے پہلے ہی ان کو گرفتار کر لیا گیا. کون سی دفعات لگائی گئی ہیں؟ کون سا قانون توڑا گیا ہے؟ تو یہ صرف اگر ان کو خوف آ رہا ہے، ان کو خوف دلانا کوئی قانون توڑنا نہیں ہے. یہ پینل کوڈ کے کسی بھی حصے میں نہیں آتا کہ حکومت کو خوف زدہ کرنا آپ پہ پرچہ بنتا ہے یا آپ کی گرفتاری کا وہ وجہ بنتی ہے. اور جہاں تک کنتی صاحب نے گفتگو کی، مجھے تو اتنی میں حیران ہوں. پیپلز پارٹی سے یہ تعلق رکھتے ہیں، ایک ایسی جماعت ہے جو اپنے آپ کو جمہوری کہتی ہے اور آئین کا بڑا احترام کہتے ہیں، یہ کرتے ہیں. اور انہوں نے اب جو اس ضمنی الیکشن کا حوالہ دیا ہے، مجھے تو بچکانہ بات لگی، کیونکہ پاکستان میں اس وقت کوئی 8 سال کا بچہ بھی جو 21 کو الیکشن ہوا ہے اس کو الیکشن کے طور پہ تسلیم کرنے کو تیار ہی نہیں ہے. نہ کسی میں نے چینل پہ سنا ہے کسی کو اس کو تسلیم کرتے ہوئے. ہر کسی نے اس پہ سوالیہ نشان اٹھائے ہیں. یہ مسئلہ مجھے بہت سملیرٹیز نظر آ رہی ہیں. انفارچونیٹ بات یہ ہے کہ جب 2018 سملیرٹیز وہ I have to bring them forward. دسکا کے انتخابات، ضمنی انتخابات، you've got to move on. Move on کے لیے آپ کو میز پہ بیٹھنا پڑے گا. نہیں کیا آج تک آپ اس کا حوالہ دیتے ہیں نا. تو 8 فروری کو جو ہوا، I'm sorry، جو 8 فروری کو ہوا اس نے اس کا ریکارڈ توڑ دیا. اور ڈسکا کا ایک الیکشن کو آپ ابھی بھی رو رہے ہیں غلط ہوا، مگر آج جس بے شرمی سے یہ الیکشنز کروائے جا رہے ہیں اور آئین کو روندا جا رہا ہے، الیکشن ایکٹ کا تو آپ نے کچھ چھوڑا ہی نہیں ہے. جن فورمز کی آپ گفتگو کرتے ہیں کہ جہاں سے جا کے ہم لوگوں نے انصاف لینا ہے، ہم نے دیکھ لیا ہے. آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ ہمیں موو آن کرنا پڑے گا، لیکن موو آن کہاں سے ہوگا، کیسے ہوگا؟ میز پہ بیٹھ کے لرن ٹو کال انیکا، لرن ٹو کال اسپیڈ اسپیڈ. تو دونوں سائڈ پہ اسپیڈ کے ہم تو 2018 13 اس سے پہلے 1990 مطلب ساری گفتگو کر سکتے ہیں، مگر آج کا جو مدعا ہے وہ 2024 کے انتخابات ہیں، بیکاز دے آر اسٹل ان پلے. آپ اس پہ پہلے گفتگو کریں، اس کے بعد آپ نے پچھلے 50 سال کے الیکشن کھولنے ہیں اور ان پہ بات کرنی ہے. ہم ضرور کریں گے، ہم سب کو کرنی چاہیے. مسئلہ وہاں ہوتا ہے، مسئلہ وہاں ہوتا ہے جب ریسیونگ اینڈ پہ کوئی ہو تو اس کو وہ چیز بری لگتی ہے، جب گیونگ اینڈ پہ ہو تو دیٹ از سم تھنگ جو دیکھا نہیں جاتا. آپ لوگ سارے مل کر بیٹھے نا، اب 2024 کے انتخابات کے اندر جو ہوا، 2018 میں جو ہوا، 2013 میں ہوا، 8 میں ہوا، ساروں کو ڈسکس کر لیں اور اس کے بعد طے کریں کہ اگلے 5 سال کے بعد بھی یہی ہونا ہے. 2029 کے انتخابات ہوں گے، اس کے اندر ہم نے کیا کرنا ہے. بالکل انیکا، بہت اچھی بات کی ہے آپ نے، بہت ہی اچھی بات کی ہے کہ ایسا ہوتا آیا ہے اور اس کو روکنا چاہیے. مگر یہاں پر آپ کے سامنے 3 جماعتوں کے نمائندے بیٹھے ہیں، اس میں سے صرف میں ایک جماعت کی نمائندہ ہوں جس نے صرف ایک دفعہ حکومت میں آئے اور ہم تو کہہ رہے ہیں کہ جی ہم اپنی غلطی درست کرنا چاہتے ہیں، ہم سبق سیکھ گئے ہیں. ان 2 سے ذرا پوچھیں، یہ 3 دفعہ ایک ہی غلطی دہرا چکے ہیں اور ابھی بھی کون سی غلطی درست کرنا چاہتے ہیں؟ بے شرمی سے بیٹھے ہیں. اب مینڈیٹ کے بغیر وہی گفتگو، وہی گیٹ نمبر 4، وہی چیری بلاسم. بلال صاحب جاننا چاہ رہے ہیں کون سی غلطی تسلیم کر رہے ہیں، کون سی والی غلطی؟ اگر آپ کہتے ہیں نہیں، اگر تو یہ کہتے ہیں کہ 2018 کے جو انتخابات ہیں وہ شفاف نہیں تھے تو ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے آپ کھولیے، ہم اس پہ بات کریں گے. مگر اگر آپ ہم پہ یہ الزام لگاتے ہیں بیساکھیوں کا، تو آپ تو ہر دفعہ بیساکھی کے بغیر تو آپ بستر سے نہیں اٹھ پاتے. آپ تو 4تھی دفعہ بیساکھیاں اٹھا کر آئے اور اس دفعہ کیا بیساکھی تھی، بیساکھی کے باوجود آپ 17 سیٹیں نکال سکے. شرم کا تو یہ مقام ہے. کامنٹس کے لیے میرے پاس ٹائم ہے. ایک سوال میں بولوں، کچھ دن پہلے 2-3 دن پہلے لیڈر آف دی اپوزیشن کہتے ہیں عمر ایوب صاحب کہ الیکشن جیسے یہ کہہ رہے تھے ایک بے شرمی واٹ ایور، دوسری طرف بے شرمی سے ایک اسٹیٹمنٹ آتی ہے CMKP کی کہ بالکل صاف شفاف الیکشن ہوتے ہیں. تو الیکشن کون کرواتا ہے؟ الیکشن کمیشن پاکستان. تو CM اعتماد کر رہے ہیں اور لیڈر آف دی اپوزیشن اعتماد نہیں کر رہا. پہلے یہ تو اپنی چیزیں ٹھیک کریں، کون ٹھیک ہے کون غلط ہے، پہلے ان کی سرٹیفائڈ فرینچائز کون سی ہے جو آپ کے لیے اچھا ہے تو وہ سب اچھا ہے. جو ان کے کہتے ہیں ماضی کی یاد نہ کریں، ہمیں کون لایا تھا، ہمیں کس نے سلیکٹ کیا تھا، کس کی بیساکھیوں پہ آئے تھے، کسی کندھوں پر چڑھ کے آئے تھے، کسی کہنے پہ ہم نے دھرنا کیا تھا، کسی کہنے پہ ہم نے یہ کام کیا. سارے کام آپ نے بیساکھیوں والوں کے کہنے پہ کیے، مروائے بھی آپ ان کے ساتھ. پرابلم یہ ہے جو ریٹائر ہوتے ہیں اس کو گالیں نکالتے ہیں، جو حاضر سے اس کے پاؤں پڑتے ہیں، یہ ان کے ساتھ پرابلم ہے. نروانا صاحبہ 30 سیکنڈ پھر میں نے بلال صاحب بس کر دیں، آپ رہنے دیجیے. آپ کے سامنے
30 सेकंड। आपके सामने 2 सूबों में ज़िमनी इंतखाब हुए। खैबर पख्तूनख्वा में ना फोन बंद हुए, ना इंटरनेट की बंदिश थी, ना वहां पर कोई लॉ एंड ऑर्डर के मसला को बहाना बना के। किसने करवाया? केपी की हुकूमत में उसका इसको पहले समझा, इलेक्शन कमीशन करवाते हैं। और हुकूमत का डिफरेंस है। पुलिस किसके नीचे आती है? पंजाब पुलिस का जिन्होंने यूनिफॉर्म कल पहना था ना, उन्हीं के नीचे आती है, उन्हीं के किसी और अपोजिशन जमात ने कहा है कि गलत हुआ इलेक्शन? एक तो उठा दें। अगर 30 सेकंड हो गए बिलाल कियानी साहब, 1 मिनट रह गया मेरे पास। आप उनको पुरअमन एहतजाज करने दें। बिल्कुल भी नहीं, पुरअमन एहतजाज, ये पुरअमन एहतजाज नहीं करना जा रहा है। तशद्दुद होगा तो बात अलग है। देखिए, नहीं बात ये है, देखिए पुरअमन एहतजाज करने उस टाइम पे एक्शन, पुरअमन एहतजाज आप आपके मोहल्ले के अंदर आज बच्चे कहते हैं जी हमने क्रिकेट खेलनी है, आपकी गली में क्रिकेट खेलना चाहते हैं, वो आते हैं आपकी खिड़की तोड़ देते हैं, आप कहते हैं दूसरी दफा अब नहीं करेंगे, फिर तोड़ देते हैं, तीसरी दफा करते हैं नहीं करेंगे, फिर तोड़ देते हैं। नहीं आप मुझे नहीं, देखिए बात ये है कि वही लोग हैं, ये कहती हैं फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन, इनके लोग थे वहां पे सारे, इनके लीडर्स लेके गए हैं, इनके लोग गाड़ियों पे चढ़ के लोगों को लीड करके जीएचक्यू के गेट लेके ना बिलाल कियानी साहब वीडियोस में। अच्छा मतलब की बात ये कहते हैं फॉल्स फ्लैग है तो उसका मतलब है शरिया रफीदी को सड़कों पे हमने भेजा, यास्मीन राशिद को सड़कों पे हमने भेजा, इनके लीडर्स को सड़कों पे हमने भेजा। देखिए बात ये नहीं गए, वो लोगों को रोकते हैं। बिलाल बात ये है, टॉक शोज में एक दफा बिलाल कियानी साहब, थैंक यू वेरी मच। बोलने दीजिए फैसल साहब बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। Unfortunately, the time has finished. इसी के साथ हम अपने प्रोग्राम को इख्तिताम की तरफ लेकर जाते हैं। And I really wish कि सारे सियासतदान, सारी सियासी जमातें मेज पे बैठे और अपने मामलात को हल करें। सड़कों पे जाकर मामलात हल नहीं हुआ करते और सड़कों से हटाकर भी मामलात हल नहीं हुआ करते। अल्लाह हाफ़िज़।